कारेबार डिवीजन में मजीद 11 अमवात, 293 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 10 मरीज जान से गए, 188 मरीजों का इजाफा। टोबा में 1 मरीज जान बहक, 45 नए केसेस रिपोर्ट। महकमा एक्साइज के मजीद 2 प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर्स में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। कोरोना के बढ़ते केसेस, हुकूमत का वैक्सीनेशन का अमल तेज करने का फैसला। फैसलाबाद में मजीद 5 मकामात पर कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर बनेंगे। पारस सेंटर, परवीन शाकिर कॉम्प्लेक्स, अल फतेह क्रीसेंट और गुलाम मोहम्मद अब्बास स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स शामिल। डीसी वबाई अमराज ने दौरा करके इंतजामात का जायजा लिया। चिन्यूट और जंग में एक सेंटर्स का इजाफा कर दिया गया। एलाइड अस्पताल फैसलाबाद के BSL लैब मुलाजमीन सरापा एहतजाज। 6 माह से तनख्वाहें न मिलने पर काम छोड़ दिया। कोरोना टेस्टिंग रुक गई। लैब में 18 मुलाजमीन काम कर रहे हैं। कहते हैं कि जिंदगियां दांव पर हैं। दो बार टेस्ट मस्बत आ चुका है। तनख्वाह की जल्द अदायगी का मुतालबा कर दिया। लॉकडाउन और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर पकड़। फैसलाबाद में 41 दिनों के दौरान 1373 इमलाक को सील कर दिया गया। ट्रैफिक पुलिस ने 18,651 अफराद के चालान किए। टोबा में एक दिन में 100 चालान, 31 बसें बंद कर दी गई। खुड़ियावाला का पार्क जूनियर स्कूल क्लासेस लगाने पर सील कर दिया गया। सूबाई अफसरान की करप्शन और नाकिस कारकर्दगी नहीं चलेगी। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन पंजाब का जबरी रिटायरमेंट का फैसला। 20 साल मुलाजमत मुकम्मल करने वाले तमाम सूबाई मुलाजमीन की फहरिस्तें तलब कर ली गई। FDA इन एक्शन, 5 गैर कानूनी कॉलोनीज के दफातर सील कर दिए गए। तामीरात मिसमार कर दी। रोशन सिटी, अल हक होम्स, डीन पैराडाइज और अहमद गार्डन फेज 1 और 2 के खिलाफ कार्रवाई की गई। चिन्योट, रमजान का महीना निस्फ गुजर गया। चीनी लेने की खारी खत्म न हुई। रमजान बाजार में खवातीन और बुजुर्ग अफराद लाइन में लगने पर मजबूर। SOPs नजरअंदाज। कमिश्नर की हिदायत पर स्टोर्स में इजाफा न हुआ। महंगाई से परेशान आवाम के लिए कुछ रिलीफ। ओगरा ने मई के लिए फी किलो LPG की कीमत 12 रुपए 39 पैसे कम कर दी। नोटिफिकेशन के तहत LPG की कीमत 133 रुपए 25 पैसे हो गई। घरेलू सिलेंडर 146 रुपए सस्ता होकर 1572 रुपए का हो गया। उधर वफाकी हुकूमत ने ओगरा की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की तजवीज मुस्तरद कर दी। फैसलाबाद में नए रोड्स की कमर्शलाइजेशन का मामला मजीद लटक गया। प्लानिंग इंस्पेक्टर की 585 रोड की मंजूरी। कमर्शलाइजेशन सब कमेटी ने तादाद 314 कर दी। अब जिला इंतजामिया का थर्ड पार्टी चेक रिपोर्ट पर कमर्शलाइजेशन का फैसला होगा। सरकारी इदारों की गफलत खुमियाजा आवाम को भुगतना पड़ेगा। महकमा हाईवे रेलवे का 40,98,000 का डेटा डिफॉल्टर। 1 मई तक रकम की अदायगी पर रेलवे ने चकझुमरा रोड पर फाटक बंद करने की डेडलाइन दे दी। चिन्यूट रोड से मुल्हिका मोहल्ला खैरपुरा बुनियादी सहूलियात से महरूम। सीवरेज सिस्टम कई दहाइयों से खराब। गंदा पानी गलियों में जमा रहने लगा। बेहतर सफाई सुथराई के लिए अंदरूनी शहर सेक्टर में तकसीम। 8 इंचार्ज मुकर्रर। शहरियों को मुख्तलिफ जगह पर कचरा फेंकने की हिदायत। जंग को मोटरवे से मिलाने वाला टोबा रोड टूट फूट का शिकार। अरसे दराज से सड़क की मरम्मत न हो सकी। जगह जगह गहरे गड्ढे पड़ गए। बढ़ते हादसात पर शहरियों के तहफ्फुजात। सड़क की तामीर और मरम्मत की अपील कर दी। एयर कंडीशनर्स और दीगर इलेक्ट्रिकल अशिया का इस्तेमाल। गर्मी बढ़ने के साथ बिजली की मांग भी बढ़ने लगी। रसद 2550 और तलब 2309 मेगावाट हो गई। फेस्को हेडक्वार्टर्स ने ग्रिड स्टेशन के अमले को हाई अलर्ट कर दिया। डायरेक्टोरेट ऑफ इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन के इख्तियारात में इजाफा। इनकम टैक्स चोरी से मुतल्लिका कारोबारी मराकज में छापों और चेकिंग के दोबारा इख्तियारात मिल गए। बोगस सेल्स टैक्स इनवॉइसेस पर शहीर इंटरप्राइजेस से 2 करोड़ 60 लाख रुपए रिकवर किए गए।
عالمی منڈی میں کاٹن کی قیمت کم، امریکہ کاٹن 89 سینٹ سے 86 سینٹ پر آ گئی۔ فیصل آباد میں ریٹس برقرار، 40 اسٹیپل کاٹن 26,500، 60 سنگل 86,000 روپے، پی سی بیگ 19,000 اور پی وی 18,000 روپے میں فروخت۔ ادھر امپورٹ ڈیوٹیز معاف مگر یون ایکسپورٹ نہ رکی، ایک مہینے میں 17 ارب کا یون ایکسپورٹ۔ کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے گندم پیداواری مقابلہ، ضلع شنیور کے ٹاپ 10 منتخب کردہ پلاٹ کی کٹائی کر لی گئی۔ ٹاپ 3 کو 3، 2 اور 1 لاکھ روپے نقد انعامات دیے جائیں گے۔ شنیور میں 55% گندم کٹائی مکمل، 1 لاکھ بوری گندم بھی خرید لی گئی۔ جنگ میں کسان کارڈ کی فراہمی کے لیے اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت رانا دلشاد فوکل پرسن مقرر۔ لائف اسٹاک فیصل آباد کا 5 کروڑ 78 لاکھ روپے کا بجٹ منظور، فنڈ سے ادویات خریدی جائے گی، 10% ادویات ایمرجنسی کے لیے ہوگی، مویشی مالکان کو مفت ادویات فراہم کرنے کا اعلان۔ ڈی ایچ کیو ٹوبہ اسپتال میں آکسیجن کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ٹینکر لگوانے کا فیصلہ، اجلاس میں ڈپٹی کمشنر عمر جاوید، کرنل اشفاق، سعید احمد سعیدی، اشفاق احمد، مدثر بخاری کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر شنیور مسعود نعمان کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس ہوا، ڈی پی او بلال ظفر شیخ، کرنل عادل اور تمام مکاتب فکر کے علماء کرام کی شرکت۔ جنگ ڈپٹی کمشنر فیاض احمد موہل کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ایمرجنسی بورڈ کا اجلاس ہوا، 21 رمضان المبارک کو یوم شہادت حضرت علی علیہ السلام کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا، عوام سے عید سادگی سے منانے کی اپیل۔ ٹوبہ میں نئے پیٹرول پمپس قائم کرنے کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا، ایس او پیز مکمل کرنے پر 12 امیدواروں کو پمپس لگانے کی اجازت دے دی گئی۔ شنیور ڈی پی او آفس میں عمدہ کارکردگی پر پولیس افسران اور اہلکاروں کے لیے تقریب تقسیم انعامات، ڈی پی او بلال ظفر نے کارکردگی کو سراہا اور انعاماتی تعریفی سرٹیفکیٹس تقسیم کیے، بولے کہ جوان خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہو کر فرائض سر انجام دیں گے۔ فیصل آباد میں ڈویژنل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی اور کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس ہوا، ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ڈاکٹر نوید افتخار اولف نے ڈپٹی ڈائریکٹر سے ڈویژن بھر کی بریفنگ لی، ترقیاتی منصوبوں کے اہداف مکمل کرنے کی ہدایت۔ کمشنر فیصل آباد ثاقب مران سے ڈائریکٹر آرٹس کونسل زاہد اقبال کی ملاقات، معروف کیلی گرافی آرٹس قمر سلطان ہمراہ پاکستان کا نقشہ بنانے سے آگاہی دی، نقشے میں مکمل قرآن پاک لکھا جائے گا، ایوان صدر میں پیش کیا جائے گا۔ پنجاب بھر میں 18 ڈی ایس پیز کے تبادلے کر دیے گئے، ڈی ایس پی انویسٹیگیشن فیصل آباد سے قاضی فاروق، ایس ڈی پی او 18 ہزاری جنگ۔ پنجاب پولیس کے 49 انسپکٹر کو ڈی ایس پی کے عہدے پر ترقی دے دی گئی، فیصل آباد ریجن سے نصر اللہ خان، رضوان الحق، عبدالصبور، عرفان حیدر، محمد حسین، آفتاب صدیقی شامل، 2 ماہ قبل بھی 98 انسپکٹرز کو ڈی ایس پی کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی۔ فیصل آباد میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پنجاب کانسٹیبلری کو 15 ریزروز بھجوانے کا حکم دے دیا گیا، آئی جی نے کمانڈنٹ کو تحریری حکم جاری کر دیا، ریزرو رمضان المبارک کے آخری عشرے سمیت دیگر ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ چیف کمشنر ایف بی آر کرامت اللہ چودھری کا اسلام آباد تبادلہ، محمود تسلیم جعفری کو چیف کمشنر ریجنل ٹیکس دفتر فیصل آباد تعینات کر دیا گیا۔ جنگ میں پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کا اجلاس، نصاب کتب میں اسلامی تعلیمات کی ممکنہ تبدیلی پر احتجاج کا فیصلہ، علماء کی سفارشات اور اسمبلی ترامیم کے تحت تبدیلی کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ یو ایچ ایس نے بھی ایم بی بی ایس سیکنڈ پروفیشنل سالانہ امتحانات کے نتائج کا اعلان کر دیا، زہیب امجد کی 539 نمبر لے کر پہلی پوزیشن، فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کی ثنا مرتضیٰ نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ کرونا ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد کا آگاہی کیمپ، ایس ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال نے ماسک اور پھول تقسیم کیے،
شہریوں کو اپنی اور اہل خانہ کی جان محفوظ بنانے کی ترغیب دی۔ اور پرندوں سے پیار، نوجوان 180 فٹ اونچے کھمبے پر چڑھ گیا، ڈور میں پھنسی چیل کو آزاد کیا، پانی پلایا اور دیکھ بھال کر کے آزاد کر دیا۔ غلام محمد آباد کے آصف کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔